درختوں کی تاحد نگاہ کتاریں اور گھنے جنگلات، یہ ہے آزاد کشمیر کا سب سے بلند تفریحی مقام وادی دیپا۔ اس علاقے میں آنے والے لوگ خوبصورت موسم اور شفاف فضاؤں میں رہ کر سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ یہ انتہائی خوبصورت خطہ در حقیقت وادی جنت نظیر ہے، اور یہ پاکستان بھر کے لیے اور دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے، اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اتنی خوبصورتی سے اس کو بنایا ہے، یہ ہمارے لیے کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ یہاں پہ گرینری بھی بہت اچھی ہے، ماؤنٹینز بھی بہت اوپر اوپر ہیں، ہمیں یہاں پہ برف بھی نظر آتی ہے۔ میں ایسا پتہ چلا کہ جیسے ہم جنت میں ہی آ گئے ہیں، کیا خوبصورت ویلی ہے، پورا آزاد کشمیر بالکل خوبصورت اور زبردست جگہ ہے، جو بھی یہاں آتا ہے وہ اس کا بھی یہاں سے جانے کو بھی دل نہیں کرتا۔ آزاد کشمیر کی اس دل فریب وادی میں آنے والے سیاحوں کا کہنا ہے کہ علاقے میں سڑکوں اور رہائشی سہولیات بہتر بنا کر اس سے تفریح کے شوقین لوگوں کے لیے مزید پرکشش بنایا جا سکتا ہے۔ بنانے کے لیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہاں سڑک خراب ہے، راستہ جو ہے آنے جانے کا، اور ہوٹلز اور یہ جو ہیں ان کی کمی ہے۔ دیکھیں راستہ بہت مشکل ہے، ہر بندہ نہیں جا سکتا، اس کے لیے روڈ بہت خراب ہے، روڈ ہونی چاہیے۔ مظفر آباد سے 125 کلومیٹر دور وادی لیپا جاتے ہوئے راستے میں لمنیاں، ریشیاں گلی اور داوخن بھی اپنے قدرتی حسن میں بے مثال ہے۔ بلند و بالا پہاڑوں کے قلب میں آباد وادی لیپا میں شہد اور اخروٹ کی سب سے زیادہ پیداوار ہوتی ہے۔ آزاد کشمیر کی اس حسین وادی میں اگر سڑکیں اور رہائشی سہولیات بہتر بنائی جائیں تو اس سے نہ صرف سیاحت کو فروغ ملے گا بلکہ مقامی سطح پر لوگوں کو روزگار کے بہترین مواقع بھی میسر آئیں گے۔ کیمرامین محمد نوید کے ساتھ محمد اسلم میر، دنیا نیوز، لیپا آزاد کشمیر۔